नाजरीन, आप देख रहे हैं वाली न्यूज़ में आपका मेज़बान चौधरी फजल रहमान। पाकिस्तानी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर के ज़िला मेंबर की तहसील समानी और समानी का ये स्पॉट जो मंजर आप देख रहे हैं, इसकी हम ये लोकेशन भी आपको दे रहे हैं। ये चौकी तिजारती मरकज़ है और इस तिजारती मरकज़ के बुनियाद पे ही यहाँ चौकी यूनियन कौंसिल का एक अलग से सिलसिला हुआ, जहाँ पे इस दफ़ा उम्मीदवारान में एक इंतहाई अहम और एक नज़रियाती एक कश्मीरियत की बुनियाद पर और उससे हटकर लोगों के मामलों के हवाले से सोशल और एक फार्मर रोल, सहाफ़ती रोल, अमजद अजीज़ काशर जो कि डिस्ट्रिक्ट कौंसिल के उम्मीदवार हैं यहाँ से, ये एक मुनफरिद शख्सियत है जिनका तकाजा ये बनता है कि वो जहाँ अवाम के हकूक़ की बात कलम से ज़ुबान से करते रहे, अब वो डिस्ट्रिक्ट कौंसिल बनकर अमली तौर पर अपने तजर्बात का इस्तेफादा अपने यूनियन कौंसिल के आवाम को दें। आज के उनके दफ्तर की इफ्तिताह की तकरीब में हम शामिल हुए। यहाँ उनकी इस तकरीब में चौकी यूनियन कौंसिल की तमाम अहम शख्सियात, जिसमें हमारे पास इस वक्त शेख साहब मौजूद हैं, शेख खुर्शीद हैं जो अंजुमन के ताजरान हैं, गुलजार शाह साहब हैं और हमारी जावेद अख्तर एडवोकेट हैं जो साबिक उम्मीदवार हैं, सूबेदार महफूज, बहुत ही अहम शख्सियात, इंजीनियर रज़ाक हैं जो सहाफ़ी भी हैं। तो आज का ये हमारा जो क्लिप है वो इस बुनियाद पर है कि सहाफ़ती शख्सियत जिसके पास हर लिहाज से हर तजर्बा होता है और वो तमाम मराइल से गुजरती है, तो सहाफ़ी को तमाम तबकात की जहाँ हमायत हासिल होती है, वहाँ पे मुगल जावेद साहब भी थे। वहाँ ये बात होती है कि उसके पास पब्लिक क्लिनिक, इंतज़ामिया, सियासी शख्सियत, सियासी पार्टियाँ, समाजी लोग, नौजवान, ख़वातीन, तिजारती लोग, ये तमाम लोग ऐसे होते हैं जिनसे हर वक्त सहाफ़ी का वास्ता रहता है। तो एक ऐसे दोस्त जिनके पास तमाम तजर्बात हों, जो गैर जानबदार शख्सियत के हामिल हों, अब आवाम के पास ये मौका आया है कि वो अपने हल्के से, अपने यूनियन कौंसिल से एक हर दिल अजीज़ शख्सियत को वोट दें। अगर यहाँ किसी हवाले से जो इस यूनियन कौंसिल में एक इजारादाराना सिस्टम था उसको इन्होंने चैलेंज किया, तो अब बाज़मीर और बाग़ैरत बाज़मीर दोस्तों के लिए ये एक बेहतरीन मौका है कि वो यहाँ पे इस नौजवान शख्स को जो एनर्जेटिक भी है, हर दिल अजीज़, मैंने कहा पहले भी, हर दिल अजीज़ भी है, मामला फहम भी है और मामलात को करवाने का, काम निकलवाने का भी माहिर है। हुकूमती सतह पर, मुल्की सतह पर, बैन अल-अक़वामी सतह पर मामलात को उठाने, चलाने और लेने की सलाहियत रखता है। अमजद अजीज़ काशर का इंतखाब दरअसल इस हल्का, इस ज़िला का बहुत बड़ा एक अहम काम होगा जो यहाँ यूनियन कौंसिल के आवाम करेंगे और अपने ज़मीर की आवाज़ और ज़मीर के फैसले के मुताबिक अमली काम करके दिखाएंगे। इसी पे अगले मरले तक आपसे जाएंगे इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। नाज़रीन, हम अपनी स्पीच के दौरान यहाँ की अहम शख्सियत और बहुत तारीख़ी भी हैं शेख यूनुस, जो हमारे दादा और हमारे वालिदैन और फिर हमारे भी दोस्तों में शुमार हुए, आज ये मौजूद भी हैं और ये बताएंगे कि तुस क्या आखिर हो जी अमजद अजीज़ काशर ने वाले ये नौजवान कैसा है? बहुत अच्छा है, इंशाअल्लाह इसे हम कामयाब कराएंगे। और यहाँ मकामी है, इसी को वोट देना चाहिए, इसी को वोट देना चाहिए, मकामी है। इसमें आप क्या ख्याल करते हैं कि जो बाहर से भी कुछ लोग इलेक्शन लड़ रहे हैं? हाँ, लड़ रहे हैं, तो आपका हक छीन रहे हैं आपके हल्के का, यानी यूनियन कौंसिल। तो ये हक अगर कोई छीन रहा है तो इसको
آپ محفوظ کیسے رکھیں گے ووٹ دے کر؟ تو آپ کے جو یونین کونسل کے ووٹر ہیں یہ ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ووٹ دیں گے. یہ تھے شیخ یونس. اور اس طرح آج کے اس ایونٹ میں آپ ہمارے تمام لوگ یہاں جہاں جو لوگ موجود تھے ہمارے پاس آ گئے نوجوان. آپ بتائیں جی شیخ عبد اپنا جی کیمرے کی جان لوگوں کو ان کے ساتھ بڑھ چڑھ کے حصہ لینا چاہیے. آپ کہاں کھڑے ویسے بھی خدمت کرنے کے کام کیے ہیں تو ہمیں تو ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہر لحاظ سے ان کے ساتھ کھڑے ہیں. ہاں اس کا اگلے بھی ہم انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کامیاب کرے گا. ہاں جی اس کا اگلے بھی کاشف صاحب بہت اچھے ہیں ان کو سپورٹ کریں گے ہم. بہت اس دفعہ میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ اس دفعہ ہم چوکی کی سیاست کو ہمیشہ کے لیے یہ جو کھڑپینچے بنے ہوئے ان سے آزاد کر دیں گے انشاءاللہ اور ہسٹری چینج کر دیں گے. نئی تاریخ مرتب کریں گے. چوکی کی تاریخ میں نوجوان طبقہ پیش ہے اور انتخابی نشان سیڑھی جو آپ کے پاس ہے سیڑھی کے ساتھ ہم چلتے چلتے ہمارے پاس اچانک ایک اہم شخصیت آئے. جی چودھری لطیف صاحب امجد عزیز کاشر چوکی یونین کونسل سے ڈسٹرکٹ کونسل کے امیدوار صحافی بھی ہیں اور ہماری نیشنل شخصیت بھی ہے. آپ کیا کہیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. امجد عزیز کاشر بھائی جو ہے نا وہ ماشاءاللہ بڑے اچھے سوشل ورکر ہیں. تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ وہ ڈسٹرکٹ کونسلر کے الیکشن میں وہ شمولیت انہوں نے اختیار کی. تو ایسے نوجوان طبقے کو اس میں پارٹیسپیٹ کرنا بہت ضروری ہے اور انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں ان کے الیکشن میں حصہ لینے سے یہ مثبت جو ہے نا وہ اثرات پڑیں گے سیاست پر. تو آپ کے خیال میں یہاں جو اجارہ دارانہ سسٹم ہے اس کو یہ کچھ حد تک چیلنج کر کے اس کو امپروو کریں گے؟ ضرور. یقیناً نوجوان نسل میں دیکھ رہا ہوں تو وہ بیداری پیدا ہو رہی ہے اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمیں جو ہمارے بنیادی حقوق ہیں ان سے محروم کیا جا رہا ہے اور سیاست میں بھی ایک اجارہ داری رکھی ہوئی ہے. وہ خاص قسم کی لابیوں کو سامنے لایا جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں نوجوان طبقے کو بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لینا چاہیے اور ان کو اپنے حقوق کے بارے میں آگے بڑھنا چاہیے. ہمارے پاس شخصیت ہے شوکت اقبال شیخ اور یہ صحافت میں بھی سماجی معاملات میں بھی. ان سے یہ پوچھتے ہیں امجد عزیز کاشر کے لیے آپ کے پاس کیا الفاظ ہیں؟ جی امجد عزیز کاشر کے لیے انشاءاللہ ہم دل و جان سے حاضر ہیں. ان کو ووٹر بھی سپورٹر ہو گئے ہمارے سپورٹ بھی کریں گے اور ان کو ووٹ بھی ہم دیں گے انشاءاللہ. اور یہ جو اوپر چوٹی صاحب نے جو ہمیں بیٹا ادھر لے کے کھڑا کر دیا ہے یہ بھی زیادتی ہوئی ہے ہمارے ساتھ. ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ ہم لوگوں کا حق تھا. ٹھیک ہے یہ ہمارا گروپ انہوں نے ختم کیا ہے. اس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں. چلو آئندہ دیکھا جائے گا. مقابلہ 1-1 ہوگا انشاءاللہ اور امجد عزیز کاشر کو پہلے ہم مبارکباد دیتے ہیں انشاءاللہ. یہ ٹھیک ہے. چودھری صاحب سے مراد ہے چودھری علی شان سونی. تو ان کے بیٹے یہاں سے لڑ رہے ہیں. تو آپ بجائے اس کے کہ کچھ اور جو کچھ آپ نے کہا وہ آپ کا حق ہے لیکن آپ ووٹ سے اپنے آپ کو کامیاب کروائیں. اپنی اہلیت کی بنیاد پر اجارہ داری کو آپ چیلنج کر رہے ہیں. تو کیا خیال ہے کہ آپ ووٹ سے بہتر ہوگا کہ صرف باتوں سے؟ نہیں ووٹ سے بہتر ہوگا. باتوں سے تو کوئی کام کیا توقع رکھتے ہیں آپ؟ انشاءاللہ امید ہے کہ 1-1 مقابلہ ہوگا انشاءاللہ. عجیب ناظرین پر امید ہے کہ چودھری علی شان سونی کے کہہ رہے ہیں صاحبزادے ہیں یہاں. تو یہ 1-1 مقابلے کی توقع پہ پر امید ہو کر میدان عمل میں امجد عزیز کاشر کے لیے انتخابی نشان سیڑھی. تو آپ سے چاہیں گے آخری مرحلے پر یہ کہتے ہوئے اجازت کہ AAL اسپیس دے کے نیوز لکھے اور بیل آئیکن کو کلک کیجیے. عالی نیوز کے لیے آپ کے ساتھ چودھری فیض الرحمان. اللہ حافظ.